الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ۔ تمام ناظرین کے بارگاہ اقدس میں پھر حاضری کی سعادت مجھے نصیب ہو رہی ہے سگے مدینہ محمد انور حسین عطاری کو۔ آج ہمارے چینل کے اوپر الحمدللہ عزیز المہمان خصوصی تشریف فرما ہیں جن کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب خوش آمدید آپ کو ہمارے چینل کے اندر، ہم آپ کو کہتے ہیں تو ان کا تعارف ہم انہی سے لیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین تو جناب کا تعارف اگر آپ عطا فرما دیں تو۔ محمد یونس قادری رضوی۔ جی جی ماشاءاللہ۔ اچھا آپ ڈسٹرکٹ جموں اور بلاک ڈنسال۔ ماشاء اللہ جی۔ تو یہاں پہ آپ مسجد میں امامت وغیرہ بھی کرتے ہوں گے؟ جی میں یہاں پہ مدرس کے فرائض بھی انجام دے رہا ہوں ماشاء اللہ، اور باقی خطابت کرتا ہوں اور نماز بھی پڑھاتا ہوں میں۔ کیا بات ہے ماشاء اللہ جی۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ناظرین کے مولانا یونس عطاری صاحب، قادری صاحب۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ان کے صدقے میں ہمیں بھی دین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جی آج آپ کیا ہمیں سنائیں گے؟ میں اصل میں بڑا شوق رکھتا ہوں یہ کلامی محمد امیہ بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پڑھنے کے۔ جی جی ماشاء اللہ۔ اور میرے جہاں پروگرام ہوتے ہیں اور مجھے صرف اسی کی فرمائش کی جاتی ہے، اگرچہ میں اردو بھی نعت پڑھتا ہوں، کلام اعلیٰ حضرت پڑھتا ہوں، بہت پڑھتا ہوں، لیکن مجھے اسی کی فرمائش کی جاتی ہے زیادہ، بھائی یہ حضرت یہ کلام سناؤ آپ۔ کیا بات ہے جی، عارف کھڑی شریف میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا جو کلام ہے جی روحانیت سے بھرا ہوا، یعنی ایک ایک لفظ، ایک ایک نقطہ جو ہے وہ روحانیت کا ایک سمندر ہے جی، جس کی ہم تعریف کر ہی نہیں سکتے ہیں جی۔ تو کیا کمال ہے جناب میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کا۔ تو میں گزارش کرتا ہوں کہ مولانا صاحب ہمیں کلام میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کو پیش کریں انشاءاللہ۔ سنائیں آپ ہمیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ۔ رحمت دا او دریائے الہی تے ہر دم بگدا تیرا، او جے قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاندا میرا، جے قطرہ بخشے مینوں تے کم بن جاندا میرا، تے رات پیوے تے او بے دردانوں تے نیند پیاری آوے، او درد مدانوں یاد سجن دی تے ستیاں آن جگاوے، درد مدانوں یاد سجن دی تے ستیاں آن جگاوے۔ پورا کی بڑے نقطے کے شعر اس کو سماعت کریں۔ تے جیون جیون اوئے ہر کوئی آکھے، تے موت کھڑی سر اتے، او تیرے کولوں لکھ لکھ سونے، تے خاک اندر جا ستے، تیرے کولوں لکھ لکھ سونے، تے خاک اندر جا ستے۔
تے میں نیما او میرا مرشد اونچا تے میں اونچیاں دے سنگ لائی او صدقے جاواں اونچیاں کولوں جن نیمیاں نال ملائی صدقے جاواں اونچیاں کولوں جن نیمیاں نال ملائی. یہ ماں کے تعلق سے ہے، یہ بڑا پیارا شعر ہے، اس کو سماعت کریں. تے ماما دا پیار اوے سمندر ڈونگا تے انت کسے نہیں پایا او ماما دے پیرا تھلے جنت تے پاک نبی فرمایا ماما دے پیرا تھلے جنت تے پاک نبی فرمایا تے لوکی مینوں اوے آن ڈرایا اُتے رات قبر دی کالی او میں سنیا اُتے اس نے آنا جد مونڈ کملی کالی میں سنیا اُتے اس نے آنا جد مونڈ کملی کالی. آخری شعر سماعت کریں. تلیو یار حوالے رب دے تے میلے چار دن دے او جس دن عید مبارک ہو سی تے اس دن پھر ملاں گے جس دن عید مبارک ہوگی تے اس دن پھر ملاں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر جناب، یہ تھے ہمارے حضرت مہمان خصوصی جناب مولانا یونس قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ، جو سیف الملوک مشاور المعروف کلام عارف کھڑی شریف میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا پیش کر رہے تھے. تو ہمیں امید ہے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ناظرین کو بڑا پسند آیا ہوگا. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کے ذریعے سے آپ بزرگان دین کی باتیں، بزرگان دین کے ملفوظات، بزرگان دین کی بتائی ہوئی تعلیمات آپ سنتے رہیں. اور جن لوگوں نے ہمارا چینل لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے گزارش ہے کہ وہ ثواب کی نیت سے ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسرے احباب تک بھی ثواب کی نیت سے پہنچائیں. صلی اللہ علیہ وسلم.